अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 28 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3-4 टॉप स्टोरीज हैं, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने अपने मुखालफिन यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा और ओहदेदारों को ऐसे तख्ते तवे पर बिठा दिया है कि अब वो आगे जाते हैं तो कुआं है, पीछे जाते हैं तो खाई है। और सिचुएशन आई है कि जिसमें आप और हम ये सब कहने पर मजबूर हो चुके हैं कि हाय अल्लाह, ये वक्त भी देखना था। ऐसा क्या हुआ है? कौन से डिपार्टमेंट में, सेक्टर में ऐसा क्या हुआ है कि आपको और हम सबको ये कहने पर मजबूर कर दिया गया है कि हाय अल्लाह, ये वक्त भी देखना था। मामला सुप्रीम कोर्ट तक का नहीं रहा, मामला इससे बहुत आगे बढ़ चुका है। फिर एक तरफ कैदियत नंबर 804 की उसके नज़रिए के ऊपर जो तवक्कुआत हैं वो है, और दूसरी तरफ जो मरकज़ी लीगल टीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसकी एक्टिविटी है। उन्होंने क्या कर डाला है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। फिर महंगाई में जो पिसे हुए अवाम है, उन्हें उनके ऊपर एक और तलवार लटका दी गई है, यानी 50% तक मजीद इजाफा एक और शय की कीमत के अंदर। तो पीछे रह क्या गया? इसके अलावा आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने बिजली गिरा दिया हुकूमत के ऊपर, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये फैसले चलेंगे कितने तक, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जस्टिस का फैसला है। कुछ दिन बाद ये सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा, आईनी बेंच इसको सुनेगा और फिर वही होगा जो चाहा जा रहा होगा। तो ये वाली जो चीज़ है जब तक ठीक नहीं होती, यानी कितने जस्टिस मुनीरों ने, जस्टिस मुनीर का एक बड़ा किरदार रहा है माजी में, कितने जस्टिस मुनीरों ने 26वीं आईनी तरमीम के बाद जगह बना ली है, इसके ऊपर डिटेल में बात होगी। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान आते हैं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले जो मैं अभी खबर आपको सुनाने लगा हूँ, इस पर आपने एडवांस फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा देना है, जैसा है जहाँ है की बुनियाद के ऊपर। जनाब, यह है स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान। इनके माजी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब से ताल्लुकात के हवाले से इन्हें खासी पजीराई मिली थी, खासी पहचान मिली थी। इन्होंने आज क्या हरकत कर डाली है, ये मैं आपके सामने रखता हूँ जनाब। इन्होंने कहा कि अगर एहतजाज ही करना है तो जाएं, इस्तीफे दें, जहां दिल करना है एहतजाज करें, मैं आपको नहीं रोकूंगा। जनाब मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब, मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब इस वक्त स्पीकर पंजाब असम्बली हैं। उन्होंने जो अपोजिशन पंजाब असम्बली है उनके अरकान को बाकायदा खुलकर ये कहा कि अगर आपको एहतजाज ही करना है, जाइए बाहर जाकर इस्तीफे दे दें, यहाँ रहकर आप एहतजाज नहीं कर सकते। हालांकि जो हाईएस्ट फोरम होता है एहतजाज का, दैट इज़ असम्बली फॉर द पीपल ऑफ दिस कंट्री। लेकिन उसके लिए अच्छा हुआ क्या था? हुआ ये था कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा तकरीर करती, उनके खिताब के दौरान कुछ अरकान असम्बली ने एहतजाज किया था। बात यहीं तक नहीं रुकती, बात बेशर्मी के नेक्स्ट लेवल से भी आगे चली गई है। तो इन्होंने क्या किया कि वो जो 15-20 लोग एहतजाज कर रहे थे, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने पीटीआई के 26 अरकान के खिलाफ आज ही रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजने का ऐलान कर दिया। अच्छा, रेफरेंस भेजने के ऐलान का मतलब ये होता है कि आपको जुर्माने भी होंगे, आपको डी सीट भी किया जा सकता है, आपका रुकने असम्बली का जो स्टेटस है उसको सस्पेंड भी किया जा सकता है, और आपके दाखिले पर पाबंदी भी लगाई जा सकती है। और हैरत की बात आपको नहीं होनी चाहिए, हैरत की ये बात नज़र नहीं आनी चाहिए कि ये सारे एक्शंस ले लिए गए हैं क्योंकि इन्होंने मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा के खिलाफ एहतजाज करने की कोशिश की थी। अच्छा, मलिक अहमद खान भच्चर साहब हैं, ये रुकने सूबाई असम्बली पीटीआई पंजाब से ये इस वक्त कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं। उन्होंने कहा कि हाँ, हमें तुम्हारी मुअत्तली या जुर्मानों से कोई खौफ नहीं है, हम ये जंग लड़ते रहेंगे। इमरान खान को 1 घंटे के लिए रिहा करके देखो, तुम्हें लग पता जाएगा। ये मलिक मोहम्मद अहमद खान भच्चर साहब, इन्होंने ये बात की है। अच्छा, एक तो स्पीकर हैं मलिक अहमद खान, एक ये हैं अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली, तो इन्होंने ये वाली बात बोली है। अब इससे पहले कि आगे हम जाएं, अवाम के साथ क्या हो रहा है, यानी आपको तुन के टीका भी लगा के रखना है, इतना मोटा, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात को? तुन को टीका भी लगा के रखना है और आपको चीखने या रोने भी नहीं देना और मुंह भी दबा लेना है। अवाम के साथ क्या हुआ ये मैं आपको बता देता हूँ। महंगाई में पिसे अवाम पर मजीद बड़ा बोझ जो है वो डाल दिया गया है।
IMF کے مطالبات کو پورا کرنے کے لیے حکومت نے گیس 50% مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ایک تو ٹیکس کے اوپر ٹیکس ہر چیز کے اوپر، یعنی اب گاڑی بھی کوئی خریدے گا تو پہلے وہ اہلیت کا سرٹیفکیٹ لے گا FBR سے، اس میں بھی کھانچے بنیں گے ان کے، بالکل اس طرح سے جس طرح گاڑی کی فٹنس آپ کرانے جائیں یا ٹرانسفر کرانے جائیں تو وہاں پر 1000-2000 لے کے آپ کو لائن سے نکال کے ڈائریکٹ کرا دیتا ہے بھائی بندہ، یہ ایک نیو نارمل ہے، اسی طرح یہ بھی نیو نارمل بن جائے گا۔ تو اس میں آپ سٹرینتھن کس کو کر رہے ہیں؟ سرکار کو نہیں، کرپٹ لوگوں کو یہ پرابلم ہے۔ ہر اچھی چیز کا غلط فائدہ پہلے اٹھایا جاتا ہے، اس کا توڑا جاتا ہے، لیکن یہ کسی کو سمجھ میں نہیں آنا کیونکہ یہ ساری ایلیٹ ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے، بھتہ خوری میں، کرپشن میں، جگہ گیری میں ملی ہوئی ہے۔ تو اس میں بھی عوام اصل جو ہے، عوام، غریب عوام جو کبھی اکثریت ان میں سے آتی ہے جو کبھی AC کے اندر اپنے بچوں کو پال پوسنے کے لیے خواب دیکھتے ہیں، وہ غریب عوام بجلی کے بل بھرتے بھرتے تھک جاتی ہے، گیس کے بل بھرتے بھرتے تھک جاتی ہے، اپنا گھر نہیں بنا پاتی ہے، اور پھر یہی حالات ہوتے ہیں۔ گو کہ کچھ انٹرنیشنل جو انڈیکیٹرز ہیں ان کو اپنی طرف موڈیفائی کروایا گیا ہے، کیونکہ آپ نے بہت سارے لوگوں کو بہت سارا نوازا ہے، ان کو بہت ساری گارنٹیز دی ہیں، تو آپ کے لیے یہ تو ہوگا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہونا چاہیے، بڑی اچھی بات ہے، اگر ایسا ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ بہت سارے سوالات کو بھی جنم دیتا ہے۔ جناب آج ایک اور سٹوری میں دیکھ رہا تھا، اعتزاز احسن صاحب، بیرسٹر اعتزاز احسن چودھری صاحب، ملک کے معروف سیاستدان اور سینئر قانون دان، وہ کہتے ہیں دنیا کی تاریخ گواہ ہے، عدل بنا جمہور نہ ہوگا، عدل ہوا تو دیس ہمارا کبھی بھی چکنا چور نہ ہوگا، عدل بنا کمزور ادارے، عدل بنا کمزور اکائیاں، عدل بنا بے بس ہر شہری، عدل بنا ہر سمت دہائیاں۔ کسی کو یہ سمجھ آئے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب ہی کسی کو سمجھ میں نہیں آنا، اس کے لیے پہلے تو جناب شاعر موصوف کو لانا پڑے گا تاکہ اس کا مطلب نکال کے ان کو دے سکے۔ وہ کہتے ہیں عدل یہی ہے جو تمہیں مل رہا ہے اسی پہ گزارا کریں جناب۔ اچھا کچھ اچھی خبریں نہیں، پاکستانی پاسپورٹ ٹاپ 100 پاسپورٹس میں شامل ہو گیا جی، پہلے اس کا 113 نمبر تھا 2021 میں، شہری 32 ممالک میں ویزا فری سفری سہولیات حاصل کر سکیں گے۔ اب میں آ جاتا ہوں اس پوائنٹ کی طرف جو آج میں نے پہلے ولاگ میں آپ کو اشارہ کیا کہ یہ خبر ہے، اور اس خبر جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی، وہ فیصلہ ان کو ظاہرہ سنائیں گے تو پھر آگے اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا، لیکن اس سے پہلے باہر بیٹھے ہوئے نے اپنے تئیں جو کوشش لی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ مرکزی قیادت نے عمران خان کے 9 مئی مقدمات میں ضمانتیں مسترد ہونے کے بعد سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کے لیے 3 وکلاء کی ٹیم بنا دی گئی ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر، سلمان اکرم راجہ، عرفان خان لیگل ٹیم میں شامل ہیں۔ اور یار آپ کدھر متھے مار رہے ہو؟ کون سی سخت دیوار میں اپنا متھا پھوڑ رہے ہو یار؟ کچھ عقل کو ناخن لو بھائی، کچھ سمجھو، کچھ مجدار کو سمجھو۔ اب ادھر آپ کی لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو مسترد ہوئی ہیں، آپ کو لگتا ہے سپریم کورٹ میں آپ کو ضمانتیں دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یو آر ویسٹنگ ناٹ اونلی یور ٹائم بٹ دا ٹائم آف دس نیشن ایز ویل۔ اگر آپ لوگوں کو لاہ عمل نہیں آتا تو آپ چھوڑ دیں یہ جو بدماشیاں ہیں، یہ چھوڑ دیں۔ اچھا دریائے سوات میں 18 افراد ڈوب کر جاں بحق ہوئے ٹوٹل جی، 13 افراد کا تعلق پنجاب کے علاقے ڈسکا اور 5 افراد کا تعلق مردان سے، اور وہاں کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں شہزاد صاحب ان کو معطل کر دیا گیا۔ ابھی تک کی اپڈیٹ یہ، اور یہی کیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ معطلی کے بعد کچھ دن بعد بحالی ہو جائے گی اور ان کو کلین چٹ مل جائے گی۔ بس یہ پیٹرن ہے بیوروکریسی کا، سیاستدان ڈالتے ہیں بیوروکریٹس پہ، بیوروکریٹ جو ہے وہ تھوڑے پیسے دے دلا کے ادھر ادھر دوستیاں یاریاں بنا کے پھر کچھ دن بعد بحال ہو جایا کرتا ہے۔ پریشر ہوئی تھوڑی دیر پہلے، یعنی 3 بجے، بیرسٹر غور صاحب کہتے ہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ مایوس کن مگر جمہوریت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ بالکل درست، وہ بہت مایوس کن ہے، لیکن آپ لوگوں کی جو حرکتیں ہیں اس سے بھی زیادہ مایوس کن ہے بھائی۔ پبلک کو اس کا پتہ ہے، آپ جتنا چاہیں لیپا پوتی کر لیں بھائی، آپ کہتے ہیں نا مائنس نہیں ہو سکتے، آپ نے کر ڈالا ہے، وہ ہو نہ ہو آپ نے کر ڈالا ہے، کوئی نہیں کر سکتا، کوئی طاقت انہیں مائنس نہیں کر سکتی، لیکن آپ کر سکتے ہیں یا اللہ اکبر۔ وہ میں کہیں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان میں کوئی کسی شخص کو غائب نہیں کر سکتا بھائی، کوئی نہیں کر سکتا، کوئی نہیں کر سکتا، بس سب کو پتہ ہے کون کر سکتا ہے۔ تو یہ والا سین جو ہے نا بیرسٹر غور صاحب، ہم سمجھتے ہیں آپ کو، اپنے لوگوں کے ساتھ ناانصافی کے غلط نتائج ہوتے ہیں۔ چیف جسٹس سے اپیل کی ہے کہ اپنی عدالتوں پر نظر رکھیں، انصاف ہوتا نظر آئے۔ تحریک انصاف کے ساتھ بغض ملک کو قوم اور جمہوریت کے فائدے کے لیے نہیں، ہمیں سپریم کورٹ کے فیصلے سے شدید مایوسی ہوئی ہے۔ اوہ اللہ اکبر۔ اور پھر شبلی فراز صاحب وہ فرماتے ہیں رجیم چینج کے بعد آئین کو مسلسل نظر انداز کیا گیا، تحریک انصاف سے اس کا انتخابی نشان چھیننے جانے کے باوجود عوام نے اس کے امیدواروں کو ووٹ دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کو ہر طرح سے ختم کرنے کی کوشش کی گئی۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات نہیں کرائے گئے، آئین چھکنے کی فہرست بہت طویل ہے،
عدالتی فیصلے سے پہلے ہی ٹی وی پر فیصلہ ڈسکس ہوتا ہے. کل کے فیصلے نے آخری کیل ٹھونک دی ہے. ہمارے وزیر دفاع کہتے ہیں کاش ہائبرڈ سسٹم 90 میں ہی ہو جاتا. تو ادھر سے کہا جاتا ہے کہ سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. وزیر دفاع یہ کہہ رہا ہے کہ ہائبرڈ سسٹم ہے, کس کی سنیں کس کی نہ سنیں, کس کی مانیں کس کی نہ مانیں. پھر وہ کہتے ہیں جو عمران خان کے نام پر ووٹ لے کر کسی اور پارٹی میں جائے گا وہ سیاسی خودکشی کرے گا. اچھا, اس کے اوپر میں رات والا ولاگ جو ہوگا اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت سیریس ایفرٹس ہو رہے ہیں کہ کسی طرح پی ٹی آئی کے جو باقی ماندہ اراکین ہیں جو کہ آزاد امیدوار ہیں ڈیفینیٹلی ان کو توڑا جا سکے. اچھا, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ ارشاد بھٹی کہتے ہیں کہا نہیں تھا کہ ذرا 26ویں آئینی ترمیم آ لینے دیں, یہ ملک جسٹس منیروں سے بھر جائے گا. بھر گیا جی. اچھا, شہزیب خان ڈالا کہتے ہیں جب جب جمہوریت کو نقصان پہنچایا گیا ہمیشہ سپریم کورٹ نے اپنا حصہ ڈالا. جب جب کسی کو ریلیف دیا گیا تب بھی انہیں عدالتوں نے حصہ ڈالا, کسی کے کہنے پہ ڈالا نہیں ڈالا, بہرحال ریالٹی یہی ہے. اس سارے معاملے کو بہت سارے لوگ ہمارے کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض, سمیع ابراہیم, صابر شاکر, منصور علی خان, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے, رات والا بلاگ امپورٹنٹ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.